बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ नूर मोहम्मद बोदला। मैं पिछले कुछ दिनों से मुतालिया कर रहा था अपनी इस्लामी जो हुक्मरानी तारीख़ है उसके बारे में, और न सिर्फ इस्लामी तारीख़ के बारे में बल्कि पाकिस्तान की जो एक 70-75 साल की जो तारीख़ है उसके बारे में कुछ मुतालिया कर रहा था। तो मेरे ये मुतालिया करने की जो वजूहात थी वो चंद सवालात थे। उनमें जो बुनियादी सवालात थे वो मैं आपके सामने रखता हूँ, और फिर उसके जो नताइज आए वो भी आपके सामने रखता हूँ। आप उससे एग्री भी कर सकते हैं, डिसएग्री भी कर सकते हैं। एग्री करेंगे वेल एंड गुड, नहीं करेंगे तो उससे भी ज़्यादा अच्छी बात है, ताकि मेरी भी इस्लाह हो सके। क्योंकि इंसान हूँ, खता का पुतला हूँ, कुछ भी गलती इंसान से हो सकती है। मेरे ख्यालात और हो सकते हैं, आपके और हो सकते हैं, आपके ठीक भी हो सकते हैं, मेरे गलत भी हो सकते हैं। तो मेरे ये मुतालिया करने की जो वजूहात थी उसके चंद बुनियादी सवालात थे। पहला सवाल ये था कि क्या हम बासियत मुसलमान अजीम हैं? दूसरा सवाल ये था कि हम बासियत इंसान ठीक हैं? और इसके बाद जो मेरे ज़हन में सवालात आए वो थे तो चंद और भी, लेकिन मैंने सिर्फ इन दो बुनियादी सवालात को सामने रखकर मुतालिया किया। तो जब मैंने मुतालिया करना शुरू किया तो फिर दूसरे मरहले में मुतालिया करने के बाद, मुतालिया करने के नतीजे में चंद और सवालात आए। और वो किस वजह से आए? क्योंकि हमारी ज़िंदगी के अंदर बहुत मसाइल हैं। पाकिस्तानी कौम के अंदर जितने इंतशार, जितने मसाइल, जितनी वो पेचीदगियाँ आ चुकी हैं, ग़ालिबन किसी और कौम के अंदर शायद ना हो। तो मैंने उन तमाम मुश्किलात के बारे में महसूस कर किया, जब देखा तो फिर मेरे दिल में ये सवाल आया कि ये मुश्किलात क्यों हैं। तो फिर मैंने उसके बारे में सोचना शुरू किया। जब मैंने उसके बारे में सोचना शुरू किया तो फिर मेरे दिल में ये सवालात आए, दिमाग में ये सवालात आए कि ये जो मुश्किलात अल्लाह ताला की तरफ से आ रही हैं, इनकी बुनियादी वजूहात क्या हैं? अल्लाह ताला ने तारीख के अंदर लोगों पर, अपने बंदों पर अजाब भी नाजिल किए। उनकी बुनियादी जो वजूहात या जो गुनाह थे उन कौमों के, वो क्या थे? सबसे बड़ा गुनाह जो था वो शिर्क था। अल्लाह ने फरमाया कि जब मेरा बंदा शिर्क के अलावा जितने भी गुनाह करेगा मैं उसको माफ़ कर सकता हूँ, लेकिन शिर्क में मेरी वो ज़ात पे हो, मेरी सिफात पे हो, मैं कभी माफ़ नहीं करूँगा। तो मैंने ये सोचा कि ये मुश्किलात कहीं उस वजह से तो नहीं हमारे ऊपर। फिर मैंने शिर्क को देखा, शिर्क क्या होता है? शिर्क तो है अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में किसी को शरीक ठहराना, उसकी सिफात के बारे में किसी को शरीक ठहराना। क्या हम ठहरा रहे हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर? मेरे दिमाग ने जवाब नफ़ी में दिया कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मैं एक कामिल मुसलमान तो शायद ना हूँ, लेकिन ऐसा नहीं कि मैं अपने रब के साथ किसी और को शरीक ठहराऊँ। जवाब बिल्कुल नफ़ी में था कि नहीं, इस वजह से मेरे पाकिस्तान पर या मेरी पाकिस्तानी कौम पर इस वजह से ये मुश्किलात नहीं है। फिर मैंने देखा कि इसके बाद कौन से गुनाह हैं। फिर अल्लाह ताला की जो वादे हैं या अल्लाह ताला के जो एकामात हैं, उसमें एक ये भी था कि जो मुनाफिक होगा मैं उसे दोज़ख के निचले तरीन गड्ढे में रखूंगा। इससे बड़ी कोई सज़ा नहीं है, किसी को नहीं ये कहा गया। तो मैंने फिर ये सोचा कि क्या हम कहीं बासियत कौम मुनाफिक तो नहीं? ये तमाम अजाब, ये तमाम सज़ाएं इस वजह से तो नहीं? तो फिर मैंने ये सोचा कि देखूं क्या मैं मुनाफिक हूं या नहीं हूं। फिर इसमें रहनुमाई मेरी जो है वो अहदीस ने, हदीस मुबारका ने की, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुनाफिक की 3 बुनियादी निशानियां होती हैं कि जब वो बात करता है तो झूठ बोलता है, वादा करता है तो वादा खिलाफी करता है, उसके बाद जब वो उसके पास अमानत रखी जाती है तो वो उसमें
خیانت کرتا ہے، ایمانداری سے کام نہیں لیتا۔ تو پھر میں نے یہ سوچا کہ کیا ہم بات کرتے ہیں تو کیا جھوٹ بولتے ہیں؟ بدقسمتی کے ساتھ میرا جواب مثبت تھا، ہاں میں تھا۔ پھر میں نے یہ سوچا کہ بحیثیت قوم کیا ہم وعدہ خلافی کرتے ہیں؟ بدقسمتی کے ساتھ جواب ہاں میں ہی تھا۔ پھر میں نے یہ سوچا کیا ہم امانت میں خیانت کرتے ہیں؟ بدقسمتی کے ساتھ جواب ہاں میں تھا کہ ہماری قوم بحیثیت قوم مجموعی ان تمام جو یہ شرائط ہیں، نشانیاں ہیں، ان پہ پورا اترتی ہے۔ ماننا بڑے دماغ اور بڑے دل کا کام ہے، اس کو تسلیم کرنا، کیونکہ اصلاح کا بنیادی جو پہلو ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے۔ بنیادی جو چیز ہوتی ہے وہ کسی بھی اصلاح کی، کسی بھی گناہ کے سے بچنے کی جو بنیادی وجہ ہوتی ہے، وہ جب آپ اس سے ہٹنا چاہتے ہیں، اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اپنی زندگی سے اس کو نکالنا چاہتے ہیں، تو پہلا جو مرحلہ ہوتا ہے وہ اپنے گناہ کو تسلیم کرنا ہوتا ہے۔ میں نے تسلیم کیا۔ میں امید یہ بھی کرتا ہوں کہ میری قوم بھی اس بات کو تسلیم کرے گی۔ ہمارے حکمران ہوں یا ہم ہوں، ہم اپنے گھر والوں سے سچ نہیں بولتے۔ ہم توقع کرتے ہیں کہ ہماری جو حکومت ہے یا ہمارے حکمران ہیں وہ ہم سے سچ بولیں، نہیں بولیں گے۔ 70 سال سے نہیں بولا گیا۔ کچھ حکمران ہمارے اوپر مسلط کیے گئے، کچھ کو ہم اپنے ووٹوں کی طاقت سے لائے۔ بدقسمتی کے ساتھ دونوں نے شاید اتنی وفاداریاں قوم کے ساتھ نہیں نبھائیں، لیکن اللہ تعالیٰ تو کسی ذات، کسی بھی انسان کے اوپر، کسی بھی ذات پر وہ اس کی طاقت سے زیادہ اور بلا وجہ بوجھ نہیں ڈالتا، سزا نہیں دیتا۔ تو یہ ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے۔ جس طرح کی عوام ہوتی ہے ویسے حکمران ہوتے ہیں۔ یہ میرے رب کا فیصلہ ہے، میں اسے ڈینائی کیسے کر سکتا ہوں؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو پھر میرے جو خیال میں یہ بات آئی وہ یہی تھی کہ ہم بحیثیت قوم منافق ہو چکے ہیں، ہمیں اس چیز سے نکلنا پڑے گا۔ جب تک ہم نہیں نکلیں گے ہم ان مصیبتوں سے، ان پریشانیوں سے نہیں نکل سکیں گے۔ باپ بیٹے سے جھوٹ بول رہا ہے، بدقسمتی کے ساتھ بیٹا باپ سے بول رہا ہے، میاں بیوی سے بول رہا ہے اور بیوی اپنے شوہر سے وہ جھوٹ بول رہی ہے۔ تو ہم کیسے توقع کریں کہ ہمارے اوپر جو ہے وہ رحمتوں کی برسات ہو؟ ہمارے اوپر پتھروں کی برسات ہو سکتی ہے، رحمتوں کی نہیں۔ ہاں، میں بحیثیت مسلمان میرا یہ عقیدہ ہے کہ میں اپنے گناہوں کو تسلیم کروں اور اپنے رب کے آگے اپنے گناہوں کی معافی مانگوں اور اپنے اعمال کو درست کروں۔ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار انسان کی نیتوں پر ہوتا ہے۔ اپنی نیت کو میں درست کروں، اعمال بھی درست ہو جائیں گے۔ تو میں آپ لوگوں سے بھی یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی زندگی سے انفرادی طور پر، کیونکہ مجموعی تب ہوتا ہے جب ہر انسان انفرادی طور پر اپنے آپ کو درست کرتا ہے۔ ہر انسان اپنے آپ کو درست کر لے، غلط کوئی نہیں رہتا۔ جب ہم اوروں کو درست کرنے پہ لگے رہیں گے، اپنے اندر اپنے گریبان میں جھانکیں گے نہیں، تو نہیں ہو سکتا کہ ہم ٹھیک ہو سکیں۔ تو میرے پاکستانیوں، میرے مسلمان بھائیوں، حکومت کا رونا مت روئیے۔ حکومتیں آتی ہیں جاتی ہیں، حکومتوں میں اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، حکومتوں میں برے لوگ بھی ہوتے ہیں۔ حکومتیں اچھے کام بھی کرتی ہیں، حکومتیں برے کام بھی کرتی ہیں، کیونکہ وہ کوئی آسمان سے اتری مخلوق نہیں ہوتی، وہ بھی ہمارے جیسے ہی لوگ ہوتے ہیں۔ ان کے اندر بھی ہزاروں خامیاں، ہزاروں کوتاہیاں ہوتی ہیں۔ ہمیں اپنے آپ کو درست کرنا ہے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، بحیثیت مسلمان، بحیثیت پاکستانی، بحیثیت ایک امت مسلمہ کے ایک رکن ہونے کے، میں آپ لوگوں کو یقین دلاتا ہوں کہ ہمارے حالات بالکل درست ہو جائیں گے۔ ہم انفرادی طور پر اپنے آپ کو ٹھیک کریں۔ ہم بحیثیت قوم منافق ہو چکے ہیں۔ یہ مجھے بولتے وقت اچھا نہیں لگ رہا، لیکن امید یہ میں ضرور کرتا ہوں کہ آپ لوگ اس بات سے، اگر آپ بڑے ذہن کے ساتھ بڑے دل کا مظاہرہ کریں گے اور اس پہ غور و خوض کریں گے تو آپ بھی اسی نتیجے پر پہنچیں گے۔ امید ہے کہ آپ
اس بات سے ایگری کریں گے؟ نہیں کریں گے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، ایگری کرتے ہیں نہیں کرتے۔ تو اس کے ساتھ ہی جو ہے اس توقع کے ساتھ، اس امید کے ساتھ کہ سب لوگ شاد اور آباد رہیں، پاکستان زندہ باد۔